بسم الله الرحمن الرحيم. حضرت عمر کی مونچھیں اتنی بڑی نہیں تھی جو منع ہو، ورنہ حکم یہی ہے کہ مونچھیں تو ہوں نا، مونچھوں پہ استرا پھروانا منع ہے. احف اللہا وقص الشوار، حضرت عمر داڑھی بڑھاؤ مونچھیں کٹاؤ، یہ نہیں کہا مڈاؤ. داڑھی مڈا کے فیشن بڑھواتے ہیں وہ ناجائز ہے. میرا بھائی، عشاء کے بعد جو بھی پڑھو تہجد ہے، سونا ضروری نہیں ہوتا، لیکن افضل وقت یہ ہے کہ رات کے آخری حصے میں پڑھو. دیوبند اور بریلوی میں کتنا فرق ہے؟ اگر بریلوی مشرق ہے تو کفر اسلام کا فرق ہے، اگر تو مشرق نہیں بدعتی ہے تو پھر بھی اہل سنت اور اہل بدعت کا فرق ہے. کالا رنگ نہ لگائیں اور کوئی رنگ لگا دیں. شرک کی کوئی ایک قسم ہے، کئی قسمیں ہیں. شرک فی الذات ہے، شرک فی الصفات ہے، شرک فی الافعال ہے. زیارت قبور کے لیے سفر ناجائز ہے. میرے ساتھ ایک امام مسجد نے فراڈ کیا ہے، اللہ اس کو ہدایت دے اور اللہ آپ کا نقصان پورا کرے. شادی شدہ عورت کہتی ہے کہ کبھی باہر عمرہ کی آپ، ہاں کتنا بول، مجھے نہیں پتا کیا لکھا ہے آپ نے، کیا بول گیا. رمضان مبارک میں بچہ پیدا ہوا تو جب تک نفاس ہے عورت روزہ نہیں رکھے گی، بعد میں قضا کرے گی. سوموار اور جمعرات کا روزہ سنت ہے، نہ رکھو تو گناہ نہیں، لیکن افضل ہے کہ رکھے. کرسی پہ بیٹھنے والے نماز رکوع سجود اشارے سے کرے. پاکستان کے ایک مولوی نے بتلایا ہے کہ خانہ کعبہ کی دیوار کے نیچے دو چشمے ہیں، ایک کا نام حمید ہے، ایک کا نام مجید ہے، وہ بہتے ہیں. تو آپ ان چشموں کو ڈھونڈ کے مجھے بھی لے جانا ہو، ان کو تلاش کرو کہ وہ حمید مجید کدھر ہیں. ہم تو پیدا یہی ہوئے، پڑھے یہی، ہمیں تو نہیں ملے، نہ حمید ملا نہ مجید ملا. تمہیں مل جائے مجھے ضرور لے جانا.